پیدل آتے ہیں دور دراز علاقوں سے پیدل. کوئی کہتا ہے 100 کلومیٹر دور سے آیا ہوں, کوئی 500 کلومیٹر اور کوئی اس سے بھی زیادہ. کچھ کہتے ہیں 5 دنوں سے نکلے ہوئے ہیں, کچھ 10 دنوں سے اور کچھ اس سے بھی زیادہ. لیکن بیشتر کو 3 دن ہوئے تھے کہ اپنے سفر کا آغاز نجف سے شروع کیا تھا اور مقصد تھا کربلا. قدم بڑھتے رہے, قطرے دریا میں اور دریا سمندر میں تبدیل ہو گئے. جیسے جیسے کربلا نزدیک ہو رہا تھا سمندر بھی گویا تشنہ لبی امام حسین علیہ السلام میں غرق ہو رہا تھا. میں احتراماً کھڑا تھا ایک بڑی واحدگاہ میں, 20 سفر کے 40 حسینی میں. قطرۂ آب نے دل زخمی کی طرف رخ کیا, لیکن ابھی بہت سے قطروں کی جگہ باقی ہے. میری جگہ آپ کی جگہ. سارا تقویٰ انسان کے قلب سے مربوط ہے اور بدن قالب کی جگہ پر ہے, اور شاعر کی خصوصیت اس چیز پر ہے کہ تقویٰ کو انسان کے دلوں میں محکم کرتا ہے, اور ایسی علامات ہیں جن کے ذریعے صاحب علامت کی نشاندہی کی جاتی ہے. امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں, مومن کی 5 علامات ہیں: روزانہ 51 رکعت نماز, بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بلند آواز سے پڑھنا, پیشانی کو خاک پر رکھنا, انگوٹھی کو سیدھے ہاتھ میں پہننا, اور زیارت اربعین پر جانا. خود معین کیا ہے, کہہ سکتے تھے علامت شیعہ زیارت روزے عاشورہ ہے, پس سب ادھر آ جائیں, لیکن تدبیر تھی. عاشورہ اپنے وطن میں اربعین کربلا میں وعدہ گاہ ہے, خاص وقت ہے. ہمارے پاس فرد اور معاشرے کی سعادت کے لیے ابا عبداللہ الحسین کے راستے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے, اور ابا عبداللہ الحسین کی عظمت کی تاثیر دکھانے کے لیے کوئی باعظمت حقیقت اور کوئی تاثیر گزار تر حقیقت اربعین کی اس پیادہ روی کے علاوہ وجود نہیں رکھتی. مومنین اور ابا عبداللہ سے محبت کرنے والا معاشرہ اربعین میں نظر آتا ہے. تاکہ ہم اس مکان کی عظمت کو بہتر سمجھ سکیں, اینجا مرکز مقاومت هست.